أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد صحيح بخاري باب كتاب المظالم والغصب حدیث نمبر 2455 اردو ترجمہ جب کوئی شخص کسی دوسرے کو کسی چیز کی اجازت دے دے تو وہ اسے استعمال کر سکتا ہے۔ ہم سے حفص بن عمر نے بیان کیا کہا، ہم سے شعبہ نے بیان کیا، ان سے جبلہ نے بیان کیا کہ ہم بعض اہل عراق کے ساتھ مدینے میں مقیم تھے، وہاں ہمیں قحط میں مبتلا ہونا پڑا۔ عبداللہ بن زبیر کھانے کے لیے ہمارے پاس کھجور بھجوایا کرتے تھے، اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ جب ہماری طرف سے گزرتے تو فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر کھاتے وقت دو کھجوروں کو ایک ساتھ ملا کر کھانے سے منع فرمایا ہے، مگر یہ کہ تم میں سے کوئی شخص اپنے دوسرے بھائی سے اجازت لے لے۔ حدیث نمبر 2456 اردو ترجمہ۔ ہم سے ابو النعمان نے بیان کیا کہا، ہم سے ابو عوانہ نے بیان کیا، ان سے آمش نے، ان سے ابو وائل نے، اور ان سے ابو مسعود رضی اللہ عنہ نے کہ انصار میں ایک صحابی جنہیں ابو شعیب رضی اللہ عنہ کہا جاتا تھا کا ایک قصائی غلام تھا۔ ابو شعیب رضی اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ میرے لیے پانچ آدمیوں کا کھانا تیار کر دے، کیونکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چار دیگر اصحاب کے ساتھ دعوت دوں گا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر بھوک کے آثار دیکھے تھے، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے بلایا۔ ایک اور شخص آپ کے ساتھ بن بلائے چلا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاحب خانہ سے فرمایا، یہ آدمی بھی ہمارے ساتھ آ گیا ہے، کیا اس کے لیے تمہاری اجازت ہے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں اجازت ہے۔ حدیث نمبر 2457۔ اللہ تعالیٰ کا سورہ بقرہ میں یہ فرمانا اور وہ بڑا سخت جھڑ آلو ہے۔ ہم سے ابو عاصم نے بیان کیا، ان سے ابن جریر نے، ان سے ابن ابی ملیکہ نے، اور ان سے عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے یہاں سب سے زیادہ ناپسندیدہ آدمی وہ آدمی ہے جو سخت جھگڑا لو ہے۔ حدیث نمبر 2458 اردو ترجمہ۔ اس شخص کا گناہ جو جان بوجھ کر جھوٹ کے لیے جھگڑا کرے۔ ہم سے عبدالعزیز بن عبداللہ نے بیان کیا کہا کہ مجھ سے ابراہیم بن سعد نے بیان کیا، ان سے صالح بن کیسان نے، اور ان سے ابن شہاب نے کہ مجھے عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے خبر دی، انہیں زینب بنت ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے خبر دی، اور انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجرے کے دروازے کے سامنے جھگڑے کی آواز سنی اور جھگڑا کرنے والوں کے پاس تشریف لائے۔ آپ نے ان سے فرمایا کہ میں بھی ایک انسان ہوں، اس لیے جب میرے یہاں کوئی جھگڑا لے کر آتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ فریقین میں سے ایک فریق کی بحث دوسرے فریق سے عمدہ ہو، میں سمجھتا ہوں کہ وہ سچا ہے اور اس طرح میں اس کے حق میں فیصلہ کر دیتا ہوں، لیکن اگر میں اس کو اس کے ظاہری بیان پر بھروسہ کر کے کسی مسلمان کا حق دلا دوں تو دوزخ کا ایک ٹکڑا اس کو دلا رہا ہوں، وہ لے لے یا چھوڑ دے۔ حدیث نمبر 2459 اردو ترجمہ۔ اس شخص کا بیان کہ جب اس نے جھگڑا کیا تو بد زبانی پر اتر آیا۔ ہم سے بشر بن خالد نے بیان کیا کہا، ہم کو محمد نے خبر دی شعبہ سے، انہیں سلیمان نے، انہیں عبداللہ بن مرح نے، انہیں مسرق نے، اور انہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چار خصلتیں ایسی ہیں کہ جس شخص میں بھی وہ ہوں گی وہ منافق ہوگا، یا ان چار میں سے اگر کوئی ایک خصلت بھی اس میں ہے تو اس میں نفاق کی ایک خصلت ہے۔
यहाँ तक कि वो उसे छोड़ दे। जब बोले तो झूठ बोले, जब वादा करे तो पूरा ना करे, जब मुआहदा करे तो बेवफाई करे, और जब झगड़े तो बदज़बानी पर उतर आए। हदीस नंबर 2460 उर्दू तर्जमा। मजबूर को अगर जालिम का माल मिल जाए तो वो अपने माल के मुआफ़िक उसमें से ले सकता है। और मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाह ने कहा अपना हक बराबर ले सकता है। फिर उन्होंने सूरह नहल की ये आयत पढ़ी, अगर तुम बदला लो तो उतना ही जितना तुम्हें सताया गया हो। हमसे अबुल यमान ने बयान किया, कहा हमको शुएब ने खबर दी, उन्हें जहरी ने, उनसे अरबा ने बयान किया, और उनसे हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कि अदबा बिन रबिया की बेटी हिंद हाजिर खिदमत हुई और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु जो उनके शौहर हैं वो बख़ील हैं, तो क्या उसमें कोई हर्ज है अगर मैं उनके माल में से लेकर अपने बाल बच्चों को खिलाया करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम दस्तूर के मुताबिक उनके माल से लेकर खिलाओ तो उसमें कोई हर्ज नहीं। हदीस नंबर 2461 उर्दू तर्जुमा। हमसे अब्दुल्ला बिन यूसुफ ने बयान किया, कहा हमसे लेस ने बयान किया, कहा कि मुझसे यजीद ने बयान किया, उनसे अबुल खैर ने, और उनसे अकबा बिन आमिर रज़ी अल्लाह उन्होंने कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, आप हमें मुख्तलिफ़ मुल्क वालों के पास भेजते हैं और बाज़ दफ़ा हमें ऐसे लोगों में उतरना पड़ता है कि वो हमारी ज़ियाफ़त तक नहीं करते, आपकी ऐसे मौक़े पर क्या हिदायत है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे फरमाया, अगर तुम्हारा क़याम किसी कबीले में हो और तुम से ऐसा बर्ताव किया जाए जो किसी मेहमान के लिए मुनासिब है तो तुम उसे कबूल कर लो, लेकिन अगर वो न करें तो तुम खुद मेहमानी का हक उनसे वसूल कर लो। ये थी सही बुखारी बाब किताब मदालिम बलगज़ब की हदीस नंबर 2455 से 2461 का उर्दू तर्जुमा जो अभी आपने समाअत फरमाया। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें हदीसों की सही समझ अता फरमा और इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन।